السلام علیکم ناظرین، آپ سب کا استقبال ہے ہچن نیوز میں، میں آپ کا ہوسٹ محمد اظہر الدین، آئیے بڑھتے ہیں تفصیلات کی جانب۔ ہچن نیوز میں آپ سب کا استقبال ہے، آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم خبر نامے پر۔ مجلس بچاؤ تحریک ایم بی ٹی نے آج لوک سبھا انتخابات میں مقابلہ نہ کرنے کا اعلان کرتے ہوئے حیدرآباد لوک سبھا نشست سے پارٹی کے ترجمان مسٹر امجد اللہ خان خالد کے مقابلہ کرنے کے بارے میں جانے والے تجسس کو ختم کر دیا۔ صدر پارٹی مجید اللہ خان فرحت نے یہ واضح کر دیا کہ فرقہ پرست قوتوں کو شکست دینے کے مقصد سے پارٹی نے جاریہ لوک سبھا انتخابات میں مقابلے سے گریز کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ آج یہاں ایک پریس کانفرنس میں پارٹی نے کہا کہ ملک کے موجودہ سیاسی حالات اس بات کے متخ ہیں کہ فرقہ پرست طاقتوں کو شکست دینے کے لیے ملت کو متحد ہونا ہوگا۔ انہوں نے یہ واضح کیا کہ اگر مجلس بچاؤ تحریک حیدرآباد لوک سبھا حلقے سے مقابلہ کرتی ہے تو ہمارے امیدوار کو بآسانی 1.5 لاکھ تا 2 لاکھ ووٹ حاصل ہو سکتے ہیں، مگر ہم نہیں چاہتے کہ سیکولر ووٹ منتشر ہو اور بی جے پی کو اس کا فائدہ پہنچے۔ ملت کے مفاد میں ہم نے انتخابات میں مقابلہ نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پارٹی ترجمان امجد اللہ خان خالد، جنہوں نے حالیہ اسمبلی انتخابات میں حلقہ اسمبلی یاخود پورہ سے مقابلہ کیا تھا اور انہیں صرف 887 ووٹوں سے شکست ہوئی تھی، پارلیمان انتخابات میں بھی وہ حیدرآباد سے مقابلہ کرنے کے بارے میں غور کر رہے تھے، انہوں نے اس کا بالواسطہ اشارہ بھی دیا تھا۔ مرکزی وزیر انوراگ ٹھاکر نے چہارشنبے کے روز حیدرآباد کے ایم پی اسد الدین اویسی پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ جب سے بی جے پی امیدوار مادھوی لتا میدان میں اتری ہے تب سے ایم آئی ایم لیڈر لاپتہ ہے۔ مرکزی وزیر نے یہ بیان حیدرآباد میں پارٹی امیدوار مادھوی لتا کا پرچہ نامزدگی داخل کرنے سے پہلے ایک روڈ شو میں دیا۔ انہوں نے کہا کہ اویسی ہے لاپتہ جب سے آئی مادھوی لتا۔ حیدرآباد لوک سبھا سیٹ سے بی جے پی امیدوار مادھوی لتا کے روڈ شو میں شرکت کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی۔ انہوں نے مزید کہا کہ حیدرآباد کے ہر کونے میں مادھوی لتا کے لیے کافی جوش و خروش پایا جاتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ حیدرآباد کے باشندے گزشتہ 40 سالوں کے جنگل راج سے خود کو آزاد کرانے کے لیے بے چین ہیں اور ان کا ماننا ہے کہ حیدرآباد میں کمل نہ صرف کھلے گا بلکہ یہاں پھلے گا پھولے گا بھی۔ کمل بی جے پی کا انتخابی نشان ہے۔ انوراگ ٹھاکر نے کہا کہ دنیا میں بہت سے ممالک جنگ میں ہیں اور ہر ملک کو کسی بھی صورتحال میں مضبوط ہونے کی ضرورت ہے۔ وزیراعظم مودی کے گزشتہ 10 سال کے دور حکومت میں ہمارا ملک طاقتور اور خوشحال ہوا ہے، وہیں دوسری طرف راہل گاندھی ملک کو کمزور کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ واضح رہے کہ انوراگ ٹھاکر وہی مرکزی وزیر ہیں جنہوں نے گزشتہ لوک سبھا انتخابات میں مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز تقاریر کی تھی۔ حیدرآباد کے پرانے شہر میں خدمات انجام دینے والے ایک عہدیدار کا اچانک تبادلہ کر دیا گیا۔ مرکزی الیکشن کمیشن کی ہدایت پر تلنگانہ حکومت نے ڈی سی پی ساؤتھ زون سائی چیتنیا آئی پی ایس کا تبادلہ کر دیا ہے۔ مرکزی الیکشن کمیشن نے چیف سیکرٹری شانتی کماری کو ہدایت دی کہ ڈی سی پی ساؤتھ زون کا جائزہ فوری طور پر کسی اور عہدیدار کے حوالے کیا جائے۔ ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن نے کہا کہ ڈی سی پی ساؤتھ زون کو لوک سبھا انتخابات کے اختتام تک انتخابات میں متعلق کام تفویض نہ کیا جائے، انہیں ڈی جی پی آفس سے اٹائچ کر دیا گیا ہے۔ ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ بی جے پی قائدین کی جانب سے الیکشن کمیشن سے کی گئی شکایت کی بنا پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے، تاہم اس بات کا الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ کانگریس قائد سام پٹروڈا کی ریمارکس پر تنازع کے بیچ پارٹی نے چہارشنبے کے دن زور دے کر وراثت پر ٹیکس متعارف کرانے کا کوئی منصوبہ نہیں کیا ہے۔ اس نے سابق مرکزی وزیر جنت سنہا کے ریمارکس کے حوالے سے کہا کہ اصل میں مودی حکومت یہ ٹیکس لاگو کرنا چاہتی ہے۔ انڈین اوورسیز کانگریس کے صدر سام پٹروڈا نے دولت کی دوبارہ تقسیم کے مسئلے پر ایک سوال کے جواب میں امریکہ کے وراثت قانون کا ذکر کیا تھا۔ مودی نے چہارشنبے کے دن پٹروڈا کی ریمارک کے حوالے سے کانگریس پر تنقید کی اور کہا کہ ملک کی سب سے قدیم جماعت عوام کے اثاثے اور حقوق چھین لینے کے خطرناک ارادے رکھتی ہے۔ ایکس پر پوسٹ میں کانگریس جنرل سیکرٹری جے رام رمیش نے کہا کہ کانگریس وراثت ٹیکس متعارف کرانے کا کوئی منصوبہ نہیں رکھتی۔ وزیراعظم نریندر مودی کے منگل سوتر والے ریمارک پر بی جے پی پر درپردہ تنقید میں سماجوادی پارٹی قائد ڈمپل یادو نے چہارشنبے کے دن کہا کہ پارٹی کو جواب دینا چاہیے کہ پلوامہ میں ہلاک فوجیوں کی بیویوں کا منگل سوتر کس نے چھینا۔ سماجوادی پارٹی قائد مودی کے اس الزام کا حوالہ دے رہی تھی کہ کانگریس برسر اقتدار آئی تو وہ عوام کی دولت مسلمانوں میں دوبارہ بانٹ دے گی۔ انہوں نے اس کے لیے سابق وزیراعظم منموہن سنگھ کے اس بیان کا حوالہ دیا تھا کہ ملک وسائل میں پہلا حق مسلمانوں کا ہے۔ مودی نے راجستھان کے بانسواڑہ میں انتخابی ریلی سے خطاب میں کہا تھا کہ کانگریس والے آپ کا منگل سوتر تک نہیں چھوڑیں گے۔ سماجوادی پارٹی اور کانگریس اپوزیشن انڈیا بلاک کا حصہ ہیں اور اتر پردیش میں مل جل کر الیکشن لڑ رہی ہے۔ سماجوادی پارٹی امیدوار انو ٹنڈن کی تائید میں اناؤ میں الیکشن ریلی سے خطاب میں ڈمپل یادو نے کہا کہ منگل سوتر کی بات کرنے والوں کو پلوامہ کے بارے میں بھی بولنا چاہیے۔ ہمارے فوجی شہید ہوئے اور ان کی بیویوں کا منگل سوتر چھین گیا۔ ڈائریکٹوریٹ آف ریونیو انٹیلیجنس کے حکام نے ممبئی میں سونے کی اسمگلنگ کے ایک بڑے ریکٹ کا پردہ فاش کیا۔ ڈی آر آئی نے خصوصی مہم چلاتے ہوئے 10.48 کروڑ روپے مالیاتی سونا چاندی نقد رقم کے ساتھ 2 افریقی شہریوں سمیت 4 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ڈی آر آئی کے حکام کے مطابق جنوبی ممبئی کے ایک سونا پگھلانے والے ورکشاپ میں تلاشی کی مہم انجام دیتے ہوئے 2 افریقی
شہریوں سمیت چار افراد کو حراست میں لیا گیا۔ حکام کے مطابق ہمیں اطلاع ملی تھی کہ افریقہ سے سونے کی ممبئی اسمگلنگ کی گئی اور زویری بازار میں اسے پگھلا کر مارکیٹ میں فروخت کرنے کا منصوبہ ہے۔ فی الحال کے لیے اس خبرنامے میں بس اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر خبر آپ تک پہلے ملے۔